इसकी बुनियाद पहली बार 1987 में सदर रोनाल्ड रेगन के दौर में रखी गई कि यही दस्तावेज तय करती है कि अगले 10 साल में अमेरिकी फौज कहां तैनात होगी, किन ममालिक को इत्तेहादी माना जाएगा, किन से दुश्मनी बढ़ेगी, कौन सी टेक्नोलॉजी हथियार समझी जाएगी और कहां सरमायाकारी होगी, कहां पाबंदियां लगेंगी और कौन सी जंग लड़ी जाएगी। ये पॉलिसी दरअसल अमेरिकी रियासत का मास्टर ब्लूप्रिंट है। जब ये जारी होती है तो सिर्फ सिफारत खाने नहीं हिलते, मार्केट्स तब्दील होती हैं, स्टॉक एक्सचेंज पर बराह रास्त असर होता है, तिजारती राहें असरे नौ बिछाई जाती हैं और दुनिया समझ जाती है कि सुपर पावर ने अब अगला कदम कौन सा रखना है। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी अमेरिकी सदर की वो दस्तावेज जो सिर्फ अमेरिका का मुस्तकबिल नहीं लिखती, पूरी दुनिया की तरजीहात बदल देती है। इसकी बुनियाद पहली बार 1987 में सदर रोनाल्ड रेगन के दौर में रखी गई, जब गोल्ड वाटर निकोल्स एक्ट ने सदर को इस बात का पाबंद बनाया कि वो हर साल ये बताए कि अमेरिका खुद को कैसे बचाएगा, दुनिया को कैसे काबू में रखेगा और ताकत के लिए मराकज़ का मुकाबला कैसे करेगा। यूं पहली बार एक सुपर पावर ने अपनी सलामती को एक तहरीरी जंगी हिकमत अमली बनाकर दुनिया के सामने रख दिया और उसी दिन से आलमी सियासत में एक नया बाब खुला है। अमेरिका क्या सोच रहा है ये अब राज नहीं रहा। इस पॉलिसी की अहमियत महज ये नहीं है कि ये अमेरिका की सोच है, अहम बात यह है कि यही दस्तावेज तय करती है कि अगले 10 साल में अमेरिकी फौज कहां तैनात होगी, किन ममालिक को इत्तेहादी माना जाएगा, किन से दुश्मनी बढ़ेगी, कौन सी टेक्नोलॉजी हथियार समझी जाएगी और कहां सरमायाकारी होगी, कहां पाबंदियां लगेंगी और कौन सी जंग लड़ी जाएगी। ये पॉलिसी दरअसल अमेरिकी रियासत का मास्टर ब्लूप्रिंट है। जब ये जारी होती है तो सिर्फ सिफारत खाने नहीं हिलते, मार्केट्स तब्दील होती हैं, स्टॉक एक्सचेंज पर बराह रास्त असर होता है, तिजारती राहें असरे नौ बिछाई जाती हैं और दुनिया समझ जाती है कि सुपर पावर ने अब अगला कदम कौन सा रखना है। लेकिन सबसे अहम सवाल यह है कि इस पॉलिसी को जिंदा कौन करता है। यहाँ किरदार शुरू होता है अमेरिकी महकमा खारजा, पेंटागन, CIA और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का। ये तीनों इदारे मिलकर इस दस्तावेज को यानी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी को अमली शक्ल देते हैं। महकमा खारजा दुनिया भर में अमेरिकी सिफारत खानों के ज़रिए इस स्ट्रेटजी का सिफारती तर्जमा करता है कि कहाँ इत्तेहाद बनाना है, कहाँ दबाव डालना है, किस मुल्क को किस कैंप में लाना है और किन रियासतों को नई सफ़बंदी का हिस्सा बनाना है। पेंटागन इसे जंगी मंसूबों में ढालता है, CIA इसे खुफिया ऑपरेशंस में तब्दील करती है और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल इसे सदर के रोज़ाना के फैसलों तक पहुंचाती है। यूं एक दस्तावेज अमेरिकी ताकत के पूरे निज़ाम में बहकर दुनिया के हर खित्ते को अपनी लपेट में ले लेती है। यही वजह है कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी सिर्फ रिपोर्ट नहीं, एक हुक्मनामा है, एक रास्ता है, एक दुनिया की नई तामीर का टूल है। इसे समझ लेना ही निस्फ जंग जीतने के बराबर है। नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी 2025 सदर ट्रंप की जानिब से जारी कर दी गई है। ये एक ऐसी दस्तावेज है जो सिर्फ पॉलिसी नहीं बल्कि मुस्तकबिल का खाका है। ट्रंप इंतज़ामिया की दूसरी मुद्दत के आगाज़ में दुनिया के सामने ये स्ट्रेटजी रख दी गई है। इस हिकमत अमली में पहली बार अमेरिका ने बग़ैर किसी लगी लिपटी के ये ऐलान किया है कि अब अमेरिका किसी ख़याली आलमी खैरखाई के झंडे तले नहीं चलेगा। ना वो अपने मफादात कुर्बान करेगा, ना इत्तेहादियों के बोझ उठाएगा, ना बैनुल अक़वामी इदारों के दबाव में आएगा और ना ही दुनिया भर में बिखरे महाज़ों पर अपनी ताकत ज़ाय करेगा। अब अमेरिकी पॉलिसी का नया महवर एक ही जुमला है, सिर्फ अमेरिका
اور ہمیشہ امریکہ پہلے۔ امریکہ کی نئی نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی میں یہ واضح ہے۔ امریکی قیادت نے اب اعلان کر دیا ہے کہ گزشتہ 3 دہائیوں میں امریکی اشرافیہ نے امریکہ کو ایک ایسی سمت میں دھکیل دیا تھا جہاں اس نے اپنے مفاد سے زیادہ دوسروں کے مفاد کی خدمت کی۔ امریکی طاقت دنیا کے مسائل حل کرنے میں ضائع ہوئی، امریکی معیشت عالمی آزاد تجارت کے نام پر کھوکھلی ہوئی، امریکی صنعت چین کو دی گئی، یورپی دفاع کا بوجھ امریکی ٹیکس دہندگان نے اٹھایا، اور اس دوران امریکی عوام کی زندگی بدتر ہوتی گئی۔ ٹرمپ انتظامیہ اسی راستے کو غلط قرار دیتے ہوئے اس دستاویز میں کھل کر کہتی ہے کہ امریکہ کی حکمت عملی اب صرف اس بنیاد پر بنے گی کہ امریکہ کو کیا فائدہ ہے اور کون سا قدم امریکی قوم کی زندگی کو بہتر بناتا ہے۔ امریکہ کی اس نئی حکمت عملی میں ایک انتہائی حیرت انگیز چیز پہلی بار شامل کی گئی ہے۔ امریکی قوم کی روحانی، ثقافتی اور اخلاقی صحت کو نیشنل سیکیورٹی کا حصہ قرار دیا گیا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کہتی ہے کہ ایک ایسی قوم جس کی ثقافت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو، جس کے ادارے نظریاتی تقسیم کا شکار ہوں، جس میں خاندان کمزور ہوں اور جس کے اندرونی دھارے انتشار کی طرف جا رہے ہوں، وہ قوم اپنی فوجی طاقت کے باوجود دنیا میں دیر پا اثر قائم نہیں رکھ سکتی۔ یہ دلیل امریکہ کی خارجہ پالیسی میں ایک نئی سوچ کو جنم دیتی ہے کہ قوم اندر سے مضبوط ہو تو باہر بھی مضبوط ہوتی ہے، اور اندر سے کمزور ہو تو کوئی فوج، کوئی ہتھیار، کوئی اتحاد اسے ڈھال فراہم نہیں کر سکتا۔ اسی دستاویز میں ٹرمپ انتظامیہ یہ بات بھی کہہ رہی ہے جسے کئی دہائیوں تک امریکی پالیسی کبھی زبان پر نہیں لاتی تھی۔ اسی دستاویز میں ٹرمپ انتظامیہ وہ بات کہتی ہے جسے کئی دہائیوں تک امریکی پالیسی کبھی زبان پر نہیں لاتی تھی، یعنی میس مائیگریشن۔ بڑے پیمانے پر ہجرت امریکہ کی سب سے بڑی سلامتی کا مسئلہ بن چکی ہے۔ یہ جملہ صرف امیگریشن مخالف رویہ نہیں بلکہ پوری امریکی حکمت عملی کی بنیاد ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ اس دستاویز میں لکھتی ہے کہ وہ ممالک جو اپنی سرحدوں پر کنٹرول کھو دیتے ہیں، وہ قومیں جلد یا بدیر نہ صرف اپنی شناخت کھو دیتی ہیں بلکہ سیاسی، سماجی اور معاشی عدم استحکام کا شکار ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے اس پالیسی میں اعلان کیا گیا ہے کہ میس مائیگریشن کا دور ختم ہو چکا ہے اور امریکہ اب اپنی سرحدوں کی حفاظت کو فوجی دفاع کے برابر اہمیت دے گا۔ اسی مقام پر ٹرمپ دنیا کو ایک اور سخت پیغام دیتے ہیں کہ امریکہ اب اٹلس نہیں ہوگا، یعنی وہ دیو جس کے کندھوں پر دنیا کا بوجھ رکھا جاتا ہے۔ پچھلی دہائیوں میں امریکہ نے یورپ سے لے کر مشرق وسطیٰ اور ایشیا تک ہر جگہ اتحادیوں کی کمزوریوں کا بوجھ اٹھایا۔ یورپ نے اپنے دفاعی بجٹ کم کر دیے لیکن ہر بحران میں امریکہ سے مدد کی امید رکھی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے پہلی بار اتحادیوں کے سامنے شفاف اور نوکدار پیغام رکھا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ امریکہ آپ کے ساتھ رہے تو پھر آپ کو بھی اپنے دفاع پر خرچ کرنا ہوگا، اپنے خطوں کی ذمہ داری اٹھانی ہوگی، اپنی فوجیں مضبوط کرنی ہوں گی اور سب سے بڑھ کر امریکہ سے منصفانہ تعلق رکھنا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ نے نیٹو ممالک کے لیے دفاعی بجٹ 5% GDP ہی تک بڑھانے کا مطالبہ گلوبل سٹینڈرڈ بنا دیا ہے۔ نئی حکمت عملی میں ایک اور بنیادی موڑ نظر آتا ہے۔ امریکہ اب ہر ملک کے اندرونی نظام بدلنے کی کوشش چھوڑ دے گا، یعنی رجیم چینج کی وہ پالیسی جس نے عراق، لیبیا، افغانستان، شام اور پوری دنیا میں تباہی پھیلائی، اب ترک کر دی گئی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کہتی ہے کہ امریکہ کا کام دوسروں کو جمہوریت سکھانا نہیں ہے بلکہ اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے، اور اگر کوئی ملک امریکہ جیسا نہیں تو یہ امریکہ کا مسئلہ نہیں ہے۔ وہ ملک اپنے طریقے سے اپنے مفادات دیکھے اور امریکہ اپنے طریقے سے اپنے مفادات دیکھے گا۔
یہ نان انٹرونشنزم کا وہ مضبوط اظہار ہے جو امریکی پالیسی میں پہلی بار اس شدت کے ساتھ شامل کیا گیا ہے۔ چین کے معاملے میں یہ دستاویز سب سے زیادہ سخت ہے۔ اس میں کھل کر کہا گیا ہے کہ پچھلی امریکی حکومتوں نے یہ سمجھا تھا کہ چین کے ساتھ تجارت اور تعلقات بڑھانے سے چین ایک مہذب عالمی طاقت بن جائے گا، ایک ایسا ملک جو عالمی اصولوں کی پاسداری کرے گا۔ لیکن ٹرمپ انتظامیہ نے اب اعلان کیا ہے کہ یہ سوچ مکمل طور پر غلط ثابت ہوئی ہے۔ چین نے امریکی منڈی کا فائدہ اٹھا کر ایک دو ہیکل طاقت بنا لی ہے، امریکی ٹیکنالوجی چرائی، امریکی کمپنیوں کو اپنا غلام بنایا، سپلائی چینز پر قبضہ کیا اور دنیا کے غریب ممالک میں سرمایہ کاری کے ذریعے نیٹ ورک قائم کر لیا۔ اس اسٹریٹجی کے مطابق اب چین کے ساتھ مقابلہ امریکہ کی بقا کا مسئلہ ہے، لہٰذا امریکہ اپنی صنعت واپس لائے گا، ٹیکنالوجی میں سبقت برقرار رکھی جائے گی اور چین کی غیر منصفانہ تجارتی روش پر روک لگائی جائے گی۔ اسی نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی کی دستاویز میں پہلی بار امریکہ نے اعلان کیا ہے کہ آنے والی عالمی جنگیں بندوقوں سے نہیں بلکہ ٹیکنالوجی سے لڑی جائیں گی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، کوانٹم کمپیوٹنگ، بایو ٹیکنالوجی، یہ سب میدان جنگ کے نئے ہتھیار ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ کہتی ہے کہ اگر امریکہ نے ان شعبوں میں سبقت نہ رکھی تو مستقبل کی دنیا میں امریکی طاقت ختم ہو جائے گی۔ اسی لیے امریکہ نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ ان ٹیکنالوجیز پر اپنی مکمل اجارہ داری قائم رکھے گا اور کسی بھی ملک کو اس دوڑ میں آگے نہیں جانے دے گا۔ یورپ کے حوالے سے امریکی پالیسی انتہائی سخت اور حقیقت پسندانہ ہے۔ دستاویز کھل کر بتا رہی ہے کہ یورپ کی اصل کمزوری اس کی معیشت نہیں بلکہ اس کی تمدنی تھکان ہے۔ کم ہوتی آبادی، ثقافتی خالی پن، امیگریشن کی یلغار، سیاسی انتشار اور تاریخ سے دوری، یہ سب یورپ کو ایک ایسا خطہ بنا رہے ہیں جو آئندہ 20 برس میں مکمل طور پر بدل جائے گا۔ ٹرمپ انتظامیہ کا موقف ہے کہ امریکہ یورپ سے جذباتی وابستگی رکھتا ہے، مگر اس وابستگی کی بنیاد حقیقت پر ہونی چاہیے۔ یورپ کو اپنی ذمہ داری خود اٹھانی ہوگی، ورنہ امریکہ اپنی پالیسی ایشیا کی طرف منتقل کرے گا جہاں اگلی صدی کی طاقت کا فیصلہ ہوگا۔ مشرق وسطیٰ کے بارے میں بھی امریکہ کی نئی حکمت عملی جذبات سے پاک اور مفاد پر مبنی ہے۔ امریکہ کہتا ہے کہ وہ اب اس خطے کی مسلسل جنگوں میں نہیں الجھ سکتا کیونکہ اب امریکہ خود توانائی کا بڑا سپلائر بن چکا ہے۔ لہٰذا مشرق وسطیٰ امریکہ کے لیے اب تیل کی نہیں بلکہ تجارت، سرمایہ کاری، نئی ٹیکنالوجیز اور علاقائی امن کی سرزمین ہے۔ اس دستاویز میں امریکہ نے واضح کیا ہے کہ وہ عرب دنیا کو لیکچر نہیں دے گا، وہ ان سے شراکت داری کرے گا، ان کے نظام نہیں بدلے گا، ان کی اقدار پر تنقید نہیں کرے گا اور نہ ہی کسی ملک کو تبدیل کرنے کے خواب دیکھے گا۔ امریکہ کے نزدیک سب سے اہم چیز یہ ہے کہ خطہ مستحکم رہے، دہشت گردی نہ پھیلے، تیل کے راستے محفوظ رہیں اور اسرائیل بھی محفوظ رہے۔ نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی 2025 اگرچہ اسرائیل اور بھارت کا نام براہ راست نہیں لیتی، مگر اس کے اندر چھپا ہوا نقشہ دونوں ممالک کی نئی حیثیت کو بے حد واضح کر دیتا ہے۔ مشرق وسطیٰ کے حصے میں امریکہ پہلی بار استحکام اول کی پالیسی اختیار کرتا ہے، یعنی اب امریکی مفاد کسی سیاسی تبدیلی، جمہوری تجربے یا فوجی مداخلت سے مشروط نہیں ہوگا بلکہ صرف اور صرف خطے کے قابو میں رہنے سے جڑا ہے، جس کا سب سے بڑا فائدہ اسرائیل کو ملتا ہے۔ امریکہ اعلان کرتا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں اب اس کا مقصد کم خرچ، زیادہ اثر والی حکمت عملی ہے۔ یہ وہ ماڈل ہے جس میں اسرائیل امریکی ٹیکنالوجی، انٹیلیجنس، دفاعی تعاون اور خطے میں اسٹریٹجک فضیلت کا مرکزی ستون بن جاتا ہے۔ امریکہ اپنی توانائی خود پیدا کر چکا ہے، اب اسے خطے میں تیل کے بہانے موجود رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے وہ صرف ایک طاقت کو مضبوط رکھنا چاہتا ہے جو نہ صرف ایران کو توازن میں رکھ سکے بلکہ خطے میں امریکی اثر کا آخری مستحکم اینکر بھی بن جائے، اور یہ کردار اسرائیل سے بہتر کوئی نہیں نبھا سکتا۔ ادھر ایشیا کی جانب یہ نئی نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی کی دستاویز امریکہ کی نئی حکمت عملی کو واضح کرتی ہے۔
यानी इंडो पैसिफिक हिकमत अमली। यहीं से भारत की नई हैसियत खुलकर सामने आती है। अमेरिका ऐलान करता है कि अगली सदी की असल जंगें इसी खित्ते में होंगी और चीन का मुकाबला भारत के बगैर मुमकिन नहीं। यही वजह है कि अमेरिका कॉलिशंस ऑफ द विलिंग का मॉडल लाता है, यानी ऐसे इत्तेहादी जो चीन के सामने खड़े होने की सलाहियत रखते हों, और इस फहरिस्त में भारत सरे फहरिस्त है। अमेरिका कहता है कि सप्लाई चेन्स को चीन से निकालकर दोस्त ममालिक में मुंतकिल किया जाएगा, और ये इशारा साफ भारत की जानिब जाता है। यूं पहली बार भारत को सिर्फ शराकतदार नहीं बल्कि चीन को रोकने वाली एक फ्रंट लाइन स्ट्रेटेजिक कुव्वत के तौर पर लिखा गया है। इसका मतलब ये है कि अमरीकी खारजा पॉलिसी के नए नक्शे में भारत एशियाई ताकत के तवाज़ुन को बदलने का मुहर्रिक है, और इसराइल मशरिक़ वुस्ता के इस्तेहकाम की ज़मानत। ये दोनों अब अमरीकी आलमी निज़ाम के दो बुनियादी सतून तस्वुर किए जाते हैं, चाहे नाम खुलकर लिखे ना गए हों। अफ्रीका में अमरीकी पॉलिसी मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी है। अमेरिका अब इमदाद बांटने वाला मुल्क नहीं होगा, वो अब अफ्रीका में सरमायाकारी करेगा, तिजारत बढ़ाएगा, मादनियात और अहम वसाइल तक रसाई को यकीनी बनाएगा, और इन ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम करेगा जो अमेरिका के साथ तिजारत और टेक्नोलॉजी के बदले खुले रहें। ये पूरी स्ट्रेटजी एक ऐसे अमेरिका की तस्वीर पेश करती है जो थका हुआ नहीं बल्कि असर-ए-नौ ताकतवर होने जा रहा है। एक ऐसा अमेरिका जो अपने घाव भरने के बाद दुनिया में नई शक्ल के साथ कदम रखने को तैयार है। अब अमेरिका की जंगें कम होंगी मगर इसकी ताकत हमेशा फैसला कुन रहेगी। अब वो इत्तेहादियों की खुशनवीदी के लिए दिफाई बजट नहीं बढ़ाएगा बल्कि इत्तेहादियों से इस बजट का हिसाब मांगेगा। अब वो आलमी इदारों को अपनी खारजा पॉलिसी डिक्टेट नहीं करने देगा। अब वो अपनी सनत दोबारा खड़ी करेगा, अपनी टेक्नोलॉजी की हाकमियत बरकरार रखेगा और दुनिया के नए इक्तिसादी मैदान में फैसला कुन खिलाड़ी बनेगा। ये स्ट्रेटजी सिर्फ अमरीकी खारजा पॉलिसी का नक्शा नहीं है बल्कि आलमी सियासत की रेलवे पटरियों को नए सिरे से बिछाने का मंसूबा है। इस दस्तावेज़ के मुताबिक दुनिया अब वो नहीं रहेगी जो पिछली सदी में थी। ताकत की नई लकीरें खींची जा रही हैं, इत्तेहादियों की नई शक्लें बन रही हैं और जंगें भी नई ज़बान में लड़ी जा रही हैं। इस स्ट्रेटजी का सबसे फैसला कुन हिस्सा वो है जहां अमेरिका पहली बार तस्लीम करता है कि मुस्तकबिल की जंगें मल्टी डोमेन होंगी, यानी यकजा बैक वक्त ज़मीनी नहीं बल्कि डिजिटल, जिनियाती, मुआशी और मालूमाती मैदानों में फैली हुई जंगें होंगी। अमेरिका साफ तौर पर यह कह रहा है कि दुश्मन अब फौज नहीं सिस्टम है, मैदान जंग अब शहर नहीं नेटवर्क है, और हथियार अब बंदूक नहीं बल्कि डेटा है। ये सोच एक ऐसी दुनिया की जानिब इशारा है जहां रियासतें एक दूसरे पर गोली नहीं चलाएंगी बल्कि एक दूसरे के बिजली घरों, मालियाती इदारों, हस्पतालों, फ़िज़ाई ट्रैफिक कंट्रोल और दिफाई निज़ाम को जाम कर देंगी। इस दस्तावेज़ में अमेरिका खुले लफ्ज़ों में बताता है कि वो इस जंग के लिए तैयार है और बाकी दुनिया तैयार नहीं है। यही सबसे बड़ा ख़तरा है, एक ऐसी दुनिया जहां टेक्नोलॉजी रखने वाला चंद ममालिक का गिरोह पूरी तहज़ीब के निज़ामों को कंट्रोल कर लेगा और बाकी दुनिया डिजिटल कॉलोनीज़ में बदल जाएंगी। इसी स्ट्रेटजी में वो हिस्सा सबसे ज़्यादा चौंका देने वाला है जहां अमेरिका फ्रेंड शोरिंग और डी कपलिंग को कौमी सलामती का बुनियादी असूल करार देता है। इसका मतलब है कि अमेरिका अब अपने मुआशी ताल्लुकात को नज़रियात, सियासी वफादारी और अस्करी सफ़बंदी की बुनियाद पर तरतीब देगा। जो मुल्क अमेरिका का साथ देगा वो अमरीकी मंडी तक रसाई पाएगा। जो मुल्क चीनी निज़ाम के करीब होगा इसे इक्तिसादी दूरी का सामना करना पड़ेगा, और जो मुल्क गैर जानिबदार रहेगा इस पर दबाव बढ़ाया जाएगा कि वो बिलाखिर किसी एक ब्लॉक का हिस्सा बने। ये वो ऐलान है जो सर्द जंग के बाद पहली बार आलमी मईशत को बराह रास्त दो ताकतों के दरमियान तकसीम करने जा रहा है। इस पॉलिसी का तज्जियाती मतलब ये है कि दुनिया अब न्यू लिबरल ग्लोबलाइजेशन की मुश्तरका मंडी नहीं रहेगी।
یہ دوبارہ خندقوں میں تقسیم ہونے والی دنیا ہے جہاں تجارت، ٹیکنالوجی، فوجی اتحاد، حتیٰ کہ یونیورسٹیوں کا تبادلہ تعلیم بھی طاقتی صف بندی کا حصہ بن جائے گا۔ اس کے اثرات اگلی نسلیں بھگتیں گی، کیونکہ دنیا اب اس مقام پر داخل ہو چکی ہے جہاں ہر فیصلہ نظریاتی اور ہر تعلق اسٹریٹجک ہو گیا ہے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔